बलुचिस्तान एक ऐसे मरहले पे आया हुआ है, या तो आपके नौजवान ज़्यादा ही मुक़बिल वतन बनेंगे इस 5 साल में, या तो बहुत बागी बनकर पहाड़ों की तरफ रुख करेंगे। हमारे जो ऑनरेबल मेंबर्स थे, उनका जो रवैया था हमारे जो पॉलिटिकल एरिना में, नेशनल असेंबली में, मैं समझता हूँ कि काबिल मज़म्मत है। अब वक्त आ गया है, मैं समझता हूँ कि नौजवान अपने फ़ैसले खुद करें, उन पर डिबेट करें। मुझे नहीं लगता कि हम बलुचिस्तान के किसी या पूरे पाकिस्तान के किसी भी मसले को हल कर पाएंगे। सबसे पहले तो ये मेरी खुशकिस्मती है और कि मैं पाकिस्तान का सबसे कम उम्र पार्लियामेंटेरियन का एजाज़ रखता हूँ, और मैं समझता हूँ कि ये ना सिर्फ मेरी जीत है बल्कि ये पूरा जो एक हमारा तबका है, जो कि नौजवानों का तबका है, वो उसकी जीत है। क्योंकि अब वक्त आ गया है, मैं समझता हूँ कि नौजवान अपने फ़ैसले खुद करें, उन पर डिबेट करें, उन पर अपना जो राय है वो दें। लेकिन बलुचिस्तान का जहाँ तक सवाल है, मसले बहुत ज़्यादा हैं, जिसमें सबसे बड़ा मसला मैं समझता हूँ कि करप्शन का मसला है। और करप्शन के तहत जो इंटरलिंक्ड कनेक्टिविटी है उस पे जाते हैं तो हम लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशंस की तरफ हम बढ़ते हैं, और इसके बाद एजुकेशन की तरफ हम बढ़ते हैं, फिर हेल्थ फैसिलिटीज़, फिर दूसरे जो हमारे लोकल लोगों के ग्रीवेंसेस हैं, जैसे हमारे मेगा मंसूबे हुए हैं सीपैक के हवाले से वगैरह हो। तो मैं समझता हूँ कि ये एक गुंजल है, और हमें इनको यकजा हम इनको कभी भी एड्रेस नहीं कर सकते। अगर हमें एड्रेस करने की कोशिश करनी है तो हमें इनको अलग अलग जाकर उनको आइडेंटिफाई करना होगा। बिलफर्ज अगर अब करप्शन का मसला है तो हम करप्शन के मसले को कैसे एड्रेस कर पाते? उसके लिए ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी होना चाहिए था हमें, और चेक एंड बैलेंस जो कि मैं समझता हूँ कि इस वक्त अशद ज़रूरत है हमारे इस माशरे में। और उसके अलावा जो ट्रांसपेरेंसी हमें रखना चाहिए, क्योंकि अगर पाकिस्तान के आइन में आप देखें तो ट्रांसपेरेंसी के बहुत सारे आपको क्लॉजेस भी मिलेंगे। तो मैं समझता हूँ कि आवाम को भी पता होना चाहिए कि सालाना अगर हमारे सूबे में कोई बजट आता है तो किस किस शोबे में किस तरह उसको इस्तेमाल किया जाता है। जहाँ तक बात है एजुकेशन का, अभी आप देख लें कि बलूचिस्तान में अगर हम सरकारी स्कूल्स की बात करें तो 14,000 से ज़ायद हमारे पास स्कूल्स हैं, और उन 14,000 में कुछ चंद ही फ़ाल हैं, और कुछ के तो इमारत भी ठीक ठाक नहीं है, और कुछ ऐसे स्कूल्स भी हैं जहाँ जो पानी जैसे नेमत से भी वो महरूम है। तो बलुचिस्तान हुकूमत को चाहिए कि इनको एड्रेस की जाए, और यकीनन सिर्फ बलुचिस्तान हुकूमत के तहत अगर हम कोशिश करें तो हम इन चीज़ों को एड्रेस नहीं कर पाए। हमें चाहिए कि दूसरे ख्वाह वो एनजीओज़ हों उनको ऑन बोर्ड लें, और या बिलफर्ज अगर हम हेल्थ की बात करते हैं तो पंजाब हुकूमत से भी हम रुजू कर सकते हैं मदद के लिए, क्योंकि उन्होंने जो अपने सूबे में जो दानिश स्कूल्स की जाल बिछाई है, मैं समझता हूँ कि ये हमारे लिए भी एक अच्छा इकदाम होगा। लॉ एंड ऑर्डर का सिचुएशन है, बिल्कुल मैं चाहता हूँ कि हम उनको एड्रेस करें, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर का सिचुएशन ऐसे तो नहीं बना ना। लॉ एंड ऑर्डर का सिचुएशन एक कॉन्टेक्स्ट के तहत क्रिएट होता है। अगर आप किसी को इतना मजबूर करेंगे कि आप सबसे पहले उसको तालीम के नेमत से मरहूम करें, दूसरा आप उसको अगर वो बीमार होता है आप उसको हेल्थ फैसिलिटीज़ ना दें, और बिलफर्ज अगर वो जदोजहद करके पढ़ता भी है नौकरी के लिए, अगर बिलफर्ज वो अप्लाई भी करता है गवर्नमेंट के हवाले से, आप फिर उसकी नौकरियों को बेचते हैं, तो खामखा वो इतना मजबूर हो जाता है कि वो आपके लिए वो स्टेट के ख़िलाफ़ वो बंदूक उठाकर पहाड़ों पर चला जाता है। तो हमें चाहिए कि अपने लोगों को हम ट्रस्ट जो मेजर्स हैं, ट्रस्ट गेनिंग मेजर्स हैं, उस पर काम करें, क्राइसिस मैनेजमेंट के काम करें, एक लॉन्ग टर्म ऐसा पॉलिसी रखें जो कि हमारा बुनियाद है, जो टॉक्सिक आजकल मैं समझता हूँ कि बहुत जहरीला बुनियाद है, उसको निकाल कर एक ऐसा फाउंडेशन के तहत हम काम करें जो कि अमन और तरक्की पे कायम हो। देखिए जी, नौजवानों के लिए सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि उनके लिए एहसास का होना बहुत बड़ी चीज़ है,
کیونکہ جب تک آپ کسی کے لیے احساس نہیں رکھتے شاید آپ اس کے مسئلے اور مسائل حل نہیں کر پاتے. جہاں تک بات کرتے ہیں ہم پالیسی کی، تو انفارچونیٹلی ہمارے صوبے میں ابھی تک یوتھ پالیسی نہیں ہے. میں جب کوآرڈینیٹر تھا قدس وزنجو صاحب کے دور میں، اس پر بھی میں نے کام کیا، اور پھر جب کیئر ٹیکر منسٹر فار اسپورٹس اینڈ یوتھ افیئرز رہا، اس پر بھی میں نے ایک ڈرافٹ تیار کی ہے. اور آج بھی جب بھی میں صدر زرداری صاحب سے میں ملا تو میں نے یہ بھی ان سے ریکویسٹ کی کہ سب سے پہلا کام یہی کریں گے. اور پھر جب ہمارا سی ایم بلوچستان سرفراز بگٹی صاحب آئے تو ان سے بھی میں جا کر ملا اور کہا کہ یہ یوتھ پالیسی آپ کو ہر حال میں اسے پاس کرانا ہے. یوتھ پالیسی سے کیا ہوگا؟ یوتھ پالیسی سے یہ ہوتا ہے کہ ایک گراؤنڈ ریالٹی چیک ہوتا ہے نوجوانوں کے لیے، اور ان کو ایک روڈ میپ ملتا ہے کہ بھائی یہ میرے حقوق ہیں، اس سے باہر اگر میں نکلوں گا تو ٹھیک نہیں ہے، اس کے اندر اگر رہ کر اس دائرے کے اندر میں جدوجہد کر سکتا ہوں، اور یہ میرا پورا حق ہے، اور اپنا حق میں حق کی طرح مانگ سکتا ہوں اور بھی کی طرح نہیں مانگ سکتا. جب یہ پاس ہوگا تو ہمارے جو نوجوان ہیں ان کو یہ پتہ چلے گا کہ بھائی یہ پالیسی ہے، اس کے تحت ہمیں کام کرنا ہے، یہ چیزیں ہیں. اور اگر بالفرض ہم اپنے شعبے میں گریجویٹ کرتے ہیں تو پھر ہم کہاں جائیں گے؟ کیونکہ آج کل کا ایسا دور ہے، اگر جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ پہلے تو آپ کو تعلیم سے محروم کیا جاتا ہے. جب آپ تعلیم کر کے جدوجہد کر کے تعلیم حاصل کرتے ہیں پھر آپ اپنا ڈگری لے کر گھر میں بیٹھتے ہیں. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم ڈیپینڈنٹ زیادہ ہوتے ہیں. تو کیریئر کاؤنسلنگ کا میں نے فیز اسی لیے اس میں رکھا تھا کہ ہمیں پتہ چلے کہ جو سرکاری نوکری ہے وہ ہر چیز نہیں ہوتی. انٹرپرینورشپ کا بھی ایک میرے خیال سے ایک ٹاپک ہے، اس کو بھی ہمیں فوکس کرنا چاہیے. فری لینسنگ کے اوپر بھی ہمیں فوکس کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، ہم کچھ چند نوجوانوں کو ہم گورنمنٹ جابز دے کے ان کو oblige کر سکتے ہیں، لیکن ساروں کو تو نہیں کر سکتے. تو یہ پھر اسی بات پر آتا ہے کہ شعور پہ ہمیں کام کرنا چاہیے، اور انٹرپرینورشپ کے تحت ہمیں آگے بڑھنا چاہیے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ اپنے صوبے کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں اور ہماری گورنمنٹ کدھر کدھر ہمیں سپورٹ کر سکتے ہیں. بالکل انشاءاللہ سب سے بڑا ہمیں انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جیسے انگریز کہتا ہے نا، the problem is how you look at the problem. تو ہم اگر ایک مسئلے کو دیکھتے ہیں تو ہم کس پرسپیکٹو سے ہم دیکھ رہے ہیں اس کو. بالفرض ابھی ہم جو ہمارا پرائم منسٹر یوتھ ایکسچینج پروگرام تھا، ہم نے پرائم منسٹر صاحب ٹھیک ہے اپنے کاوشوں سے انہوں نے پچھلے دور میں لیپ ٹاپس تقسیم کیے ہیں، ٹھیک ہے نا جی، لیکن بلوچستان کے کچھ ایسے ایریاز ہیں جہاں انٹرنیٹ نہیں ہے آپ کے پاس میں. تو آپ جو میں نے جیسے کہا کہ چھوٹے پرابلم کو آپ چھوڑ کر بڑے پرابلم کو آپ ایڈریس کر رہے ہیں. آپ یہ بھول رہے ہیں کہ انٹرنیٹ کے بجائے اگر آپ صرف لیپ ٹاپ ہی دیں گے تو وہ کسی استعمال کا نہیں ہوگا نا، ٹھیک ہے نا جی. آپ کو چاہیے پہلے انٹرنیٹ کا مسئلہ آپ سالو کریں، پھر آپ جائیں لیپ ٹاپ دیں، پھر آپ جائیں فری لینسنگ کے تحت، پھر آپ جائیں یہ جو ای کامرس وغیرہ ہے، سافٹ پاور کا ایک میرے خیال سے ایک فیز شروع ہو رہا ہے آج کل دنیا میں. تو اس کو ہمیں ایڈریس کرنا چاہیے. جب تک ہم چھوٹے مسئلوں کو حل نہیں کرتے اور ہم جمپیں مارتے ہیں بڑے مسئلوں کے تحت، مجھے نہیں لگتا کہ ہم بلوچستان کا کسی یا پورے پاکستان کا کسی بھی مسئلے کو حل کر پائیں گے. تو فیڈرل کو بھی چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ توجہ دے، اور خاص کر بلوچستان میں توجہ دے، کیونکہ بلوچستان ایک ایسے مرحلے پہ آیا ہوا ہے، یا تو آپ کے نوجوان زیادہ ہی محب الوطن بنیں گے اس 5 سال میں، یا تو بہت باغی بن کے پہاڑوں کی طرف رخ کریں گے. نوجوانوں کے لیے چونکہ میں ممبر آف قومی اسمبلی ہوں، اور یہ میرا پہلا ایکسپیرینس رہا ہے قومی اسمبلی میں جا کر، تو مجھے بڑا سب سے پہلے تو بہت خوشی ہوئی کہ نوجوان مجھے دیکھ کر بڑا خوش ہوئے تھے. لیکن دکھ اس بات کا ہوا جب ہمارے جو آنریبل ممبرس تھے ان کا جو رویہ تھا ہمارے جو پولیٹیکل ارینا میں، نیشنل اسمبلی میں سمجھتا ہوں کہ قابل مذمت ہے. اور ایز اے نوجوان میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم قومی اسمبلی میں الیکٹ ہو کے آتے ہیں تو پورا ملک ہمیں دیکھتا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم ایسے طریقے سے بیہیو کریں کہ ہم کسی کے رول ماڈل ہیں. تو بارہ آپ نے سوشل میڈیا پہ بھی شاید دیکھا ہوگا کہ کوئی نیشنل اسمبلی کی فلور پہ نسوار کر رہا ہے، تو کوئی سگریٹ پی رہا ہے، تو کوئی گالیاں دے کے نعرے لگا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں سے گریز کرنا چاہیے، اور اگر ہم سیاست کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں ٹھیک ہے اختلافات، آپ 12 اختلافات رکھیں، لیکن
اختلافات کو اسی حد تک رکھیں, بدتمیزی تک نہ جائیں.